اب میں چاہتا ہوں کہ اس محفل کا آغاز کیا جائے، اس لیے کہ جو شعرا کی فہرست ہے وہ بہت طویل ہے، آگے امید ہے کہ اس پہ قید لگانی پڑے گی کتنے شعر کسے پڑھنے ہیں، لیکن میں جناب مولانا مہدی صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام اللہ سے اس بزم کا نورانی آغاز فرمائیں۔ جناب مولانا مہدی حسن صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم.